چار صدا کی بادشاہ خان یونیورسٹی کے طلبہ پابندی کے سہولیات سے محروم ہیں۔ شدید گرمی میں بھی طلبہ پینے کے صاف پانی کو ترس گئے۔ یونیورسٹی میں لگے پانی کے تمام کولرز ناکارہ ہو چکے ہیں، ساتھ ہی یونیورسٹی کے واش رومز کے دروازے بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ جی نیوز محمد اسد سے۔ اسد، کولرز ٹھیک کروانے کے لیے یونیورسٹی انتظامیہ نے کیا کوئی اقدامات کیے ہیں اب تک؟ جی بالکل، تعلیمی ایمرجنسی کے دعوے صوبے خیبر پختونخوا میں ہوا ہو گئے کہ اسدہ کے بادشاہ خان یونیورسٹی کے طلبہ و طالبات بنیادی سہولیات سے محروم ہیں۔ یونیورسٹی میں لگے پانی کے تمام کولرز ناکارہ ہو چکے ہیں، جبکہ طلبہ شدید گرمی میں پینے کے ساتھ پانی کو ترس گئے ہیں۔ موصول ہونے والے کوٹز میں کولر لاوارس لاش کی طرح پڑا ہے، جبکہ دوسری جانب طلبہ کے لیے بنائے گئے واش رومز کے دروازے بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ جبکہ کروڑوں روپے سے بننے والی یونیورسٹی کباڑ خانے کا منظر پیش کرنے لگی ہے۔ طلبہ کا کہنا ہے کہ پانی دستیاب نہ ہونے کے باعث بازار سے پانی خریدنے پر مجبور ہے۔ انتظامیہ پوری وصول تو کرتی ہے لیکن سہولیات میسر نہیں کر سکی۔ طلبہ کا کہنا ہے کہ انتظامیہ کو آگاہ بھی کیا ہے لیکن کوئی پرسان نہیں، اور طلبہ نے اعلیٰ حکام سے اور وزیر تعلیم سے اس پر ایکشن لینے کی اپیل کی ہے۔ جی محمد، شکریہ محمد اسد ڈیٹیلز کے لیے۔